السلام علیکم، میں ہوں امبرین علی اور آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف اردو۔ پاکستان پیپلز پارٹی جرمنی نے معروف سماجی کارکن فرید شاہ کو انفارمیشن سیکٹری کی اضافی ذمہ داری دینے کا اعلان کر دیا۔ مزید جانتے ہیں جرمنی سے مطیع اللہ کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی جرمنی نے معروف سوشل ایکٹیوسٹ فرید شاہ کو انفارمیشن سیکٹری کی اضافی ذمہ داریاں دینے کا اعلان کر دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی جرمنی کے مقام صدر چودھری محمد یونس نے ماہانہ اجلاس کے دوران مشاورت کے بعد جرمنی کے ساحلی شہر ہیمبرگ کے صدر فرید شاہ کو اضافی ذمہ داریاں دینے کا اعلان کر دیا۔ فرید شاہ 35 سال سے پیپلز پارٹی کے ساتھ منسلک ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان سمیت جرمنی میں مختلف عہدوں پر فائز رہے۔ میں تہ دل سے اپنی مرکزی عہدیداران، جس میں صدر سید زاہد بادشاہ صاحب، جنرل سیکرٹری فاروق چودھری صاحب اور قائم مقام صدر چودھری محمد یونس صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھ پر اعتماد کرتے ہوئے مجھے انفارمیشن سیکرٹری کا عہدہ جو ہے اس پر نامزد کیا۔ صدر پیپلز پارٹی گوٹنگن، میں آج ایک بہت زبردست خوشی، جو اس کو کہتے ہیں دل سے خوشی ہوئی ہے، جو میرے صدر صاحب محمد یونس چودھری نے ایک سرپرائز دیا، ہمیں فرید شاہ کو انفارمیشن سیکرٹری مقرر کیا۔ وہ ڈیزرو کرتا تھا اس بات کو، وہ بڑا مین چیز جھیالا ہے اور پڑھا لکھا ایک شاندار قسم کا نفیس انسان ہے۔ میرا نام عابد بلوچ ہے، میرا تعلق لیاری پیپلز پارٹی سے ہے، میں جانا سارا بینظیر بھٹو ہوں۔ میں فرید شاہ کو لیاری ونگ جرمنی کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ پارٹی کے اس فیصلے میں جرمنی یوتھ ونگ میں ایک خوشی کی لہر دور اٹھی اور ایک نیا جذبہ دیکھنے کو ملا ہے۔ پیپلز پارٹی الیاری ونگ برلن کے رہنما عابد بلوچ اور دیگر نے اس فیصلے کو پارٹی کے مفاد پر بہترین فیصلہ قرار دیا اور امید ظاہر کی کہ فرید شاہ پارٹی پالیسیوں کا بہترین ترجمان ثابت ہوں گے۔ مطیع اللہ، وائس آف اردو، جرمنی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.voiceofurdunews.nl یا فیس بک پیج پر کلک کریں۔ اس کے علاوہ آپ ہمارا یوٹیوب چینل بھی سبسکرائب کر کے مزید خبریں دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے وائس آف اردو۔